ایک ایسا عمل جس کی قبولیت کا وعدہ خود اللہ تعالیٰ نے کیا ہے ایک ایسا عمل جس کے بارے میں شک کرنا کفر ہے ایک ایسا عمل جس نے قبول ہونا ہی ہونا ہے جب راہ چارہ مسدود ہو جائے ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا ہو دشمنوں یا بیماریوں نے گھیر لیا ہو کام رک گئے ہوں دعائیں قبول نہ ہو رہی ہوں خواہشیں دل میں ہی گھٹ گھٹ کر مر رہی ہوں حاجتوں کا پورا ہونا ناممکن ہو گیا ہو کاروباری مسائل امیگریشن کے مسائل بچیوں کے رشتے غربت اور تنگ دستی دشمنوں سے نجات اور ان کی زبان بندی قرض کی ادائیگی ڈپریشن انگزائٹی گناہوں کا بوجھ اور دنیا کے تمام تفکرات سے نجات دنیا میں موجود جس جس چیز کو آپ مسئلہ مشکل مصیبت بیماری پریشانی کہہ سکتے ہیں ان سب چیزوں کا علاج اس عمل میں ہے کیونکہ یہ وعدہ اللہ کا ہے اور توسل چہردہ معصومین علیہ السلام کا ہے اس لیے اس میں ناکامی کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہو سکتا بسم اللہ الرحمن الرحیم میں ہوں سیدہ مر جعفری یہ چینل آپ کا اپنا چینل ہے اور آپ سب میری فیملی ہیں اس لیے اسے سپورٹ ایسے کریں جیسے اپنے کسی فیملی ممبر کو کیا جاتا ہے سورہ احزاب میں ارشاد رب العزت ہے کہ اللہ اور ملائکہ درود بھیج رہے ہیں اس لیے اے ایمان والو تم بھی درود بھیجو آپ درود کی عظمت کا اندازہ کریں کہ اللہ تعالیٰ نے کسی بھی عمل کی طرف راغب کرنے کے لیے یہ نہیں کہا کہ میں نماز پڑھ رہا ہوں اس لیے تم بھی نماز پڑھو میں روزہ رکھ رہا ہوں یا میں حج کر رہا ہوں زکاة دے رہا ہوں اس لیے تم بھی ایسا کرو واحد عمل درود ہے جس کے بارے میں پہلے راغب کیا گیا تحریک دی گئی اللہ اور فرشتے درود پڑھتے ہیں اور پھر حکم دیا گیا کہ اے ایمان والو تم بھی درود پڑھو جو شخص درود اور اس کے متعلق فرامین معصومین علیہم السلام نہ سننا چاہے وہ ویڈیو سکپ کر دے پھر وہ جانے اور اللہ اور آل محمد جانے کیونکہ میرا دل کر رہا ہے کہ درود کے متعلق محمد و آل محمد علیہم السلام کے کچھ فرامین آپ کو سناؤں اور اس کے بعد وہ مشکل کشا عمل آپ کی خدمت میں پیش کروں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ جو شخص مجھ پر ہر روز صبح و شام دس دس مرتبہ سلوات پڑتا ہے تو میں اسے وہ چیز دے دیتا ہوں جس کی اسے ضرورت ہوتی ہے آپ فرماتے ہیں کہ تمہارا مجھ پر درود بھیجنا تمہاری دعاؤں کی قبولیت کا باعث اور تمہارے اعمال کے پاکیزہ ہونے کا سبب ہے پھر فرماتے ہیں کہ جب تم سونے کا ارادہ کرو تو دس مرتبہ مجھ پر اور میری آل پر درود بھیج دیا کرو اگر تم نے ایسا کیا تو جیسے ہزار دینار صدقہ دیا ہو جو شخص مجھ پر ہزار مرتبہ درود بھیجے گا اسے اس وقت تک موت نہیں آئے گی جب تک جنت کی خوشخبری نہ مل جائے درود کے معاملے میں لاپرواہ لوگوں کے لیے آپ کا فرمان ہے کہ جس شخص کے سامنے میرا ذکر ہو اور وہ مجھ پر درود بھیجنا بھول جائے تو قیامت کے روز وہ جنت کا راستہ بھول جائے گا قیامت کے دن میرے نزدیک ترین وہ لوگ ہوں گے جو مجھ پر کثرت سے درود بھیجیں گے یہ فرامین سنانا اس لیے ضروری ہے کہ درود کے سلسلے میں غافل دوستوں کی شاید غفلت دور ہو جائے تھوڑی سی زحمت اور برداشت کر دیں امیر المومنین مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ گناہوں کو ختم کرنے کے لیے سلوات بھیجنا گویا پانی کے ذریعے آگ بجھانے سے زیادہ بہتر ہے امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن جمعہ کا دن دلہن کی مانند سجا ہوا بہشت کے دروازے پر کھڑا ہو کر ان لوگوں کی شفات کرے گا جو جمعہ کے دن کثرت سے درود پڑھتے ہوں گے راوی نے پوچھا کتنی تعداد میں اور کس وقت پڑھا جائے امام نے فرمایا، اثر کے وقت سو مرتبہ درود پر معصومین علیہ السلام کے لا تعداد فرامین موجود ہیں لیکن آپ کی زحمتوں کے خوف سے میں نے کچھ پر ہی اکتفا کیا ہے میں نے یہ ویڈیو بنا کر آپ کا وقت ضائع نہیں کیا بلکہ شاید آپ کی زندگی کا بہت بڑا تحفہ آپ کو دیا ہے اس کا احساس آپ کو یہ عمل کرنے کے بعد ہوگا کہ یہ کتنا میٹھا عمل ہے اور زندگی میں کس قدر مٹھاس گھول دیتا ہے ایک نیک شخص ایک قریب المرگ آدمی کی عیادت کے لیے گیا نیک شخص نے پوچھا کہ جان نکلنے کی تلخی کیسی محسوس ہو رہی ہے مریض نے کہا کہ میں اپنے حلق میں مٹھاس محسوس کر رہا ہوں کسی قسم کی تلخی نہیں ہے وہ نیک آدمی بڑا حیران ہوا کیونکہ وہ جان کنی کی ناگوار کیفیت کو جانتا تھا جب مریض نے اس کی حیرت کو دیکھا تو کہا کہ تعجب نہ کرو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ فرمان سن رکھا تھا کہ جو بھی مجھ پر بہت زیادہ درود بھیجے گا وہ موت کی تلخی سے محفوظ رہے گا اس لیے میں ایک عرصہ سے درود پڑھ رہا ہوں امید ہے اب تم میری مٹھاس کا راز سمجھ گئے ہو گے ایک دن پیغمبر اعظم مولا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور مولا علی علیہ السلام کھجور کے ایک باغ میں موجود شہد کی ایک مکھی نے آپ کی دعوت کے لیے آپ کو شہد کا پتہ بتایا جہاں سے مولا علی علیہ السلام شہد لے آئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکھی سے پوچھا کہ تمہاری غذا پھول کے شگوفہ سے کڑوی ہوتی ہے یہ کڑواہٹ شہد میں کیسے بدل جاتی ہے شہد کی مکھی نے کہا کہ جب ہم شگوفے سے غذا حاصل کر رہی ہوتی ہیں تو اس وقت ہم پر الہام ہوتا ہے کہ آپ پر تین مرتبہ درود بھیجیں بس جب ہم کہتے ہیں کہ اللہم صلی علی محمد و آل محمد تو اس کی برکت سے یہ کڑوا رس میٹھے شہد میں بدل جاتا ہے یہ ہے اس درود کی مختصر تاثیر اور فضیلت اس لیے میرے عزیزوں جب بھی مشکلات مصیبتوں بیماریوں اور پریشانیوں کی آفتیں آپ کو گھیر لیں تو ان کے سامنے درود کا ایک سیلاب روانہ کرو جو ان تمام بیماریوں اور مشکلات کو بہا کر لے جائے عملیات و تعویذات اور وظائف کے متعلق میرا اور میرے خاندان کا یہ بارہا کا تجربہ اور مشاہدہ ہے کہ درود سے بڑا نہ کوئی عمل ہے اور نہ وظیفہ بلکہ یوں کہوں کہ درود کے ہوتے ہوئے جو کسی اور عمل یا وظیفے کی تلاش میں ہو وہ ایسا ہی ہے جیسے سمندر کے ہوتے ہوئے کسی تالاب یا نہر کی تلاش میں ہو درود کے بہت سے عملیات ہیں اگر آپ نے اس سلسلے کو پسند کیا تو اور بھی درود کے چھوٹے اور بڑے بعض عملیات آپ کی خدمت میں پیش کریں گے لیکن آج درود کا ایک ایسا عمل ایسا تجربہ شدہ اور بار بار آزمایا ہوا عمل پیش کر رہا ہوں جس کی عظمت کے تمام علماء اور اورفا فقراء اور عاملین قائل ہیں ویڈیو کے شروع میں جو جو ضرورتیں بتائی گئی ہیں وہ اور ان کے علاوہ کسی بھی طرح کی کوئی مشکل ہو تو شب جمعہ کو اپنی دعا اور مقصد کی نیت سے غسل کریں بعد والی راتوں کے لیے غسل ضروری نہیں پہلی شب ایک ہزار مرتبہ پڑھیں اللہم صلی علی محمد و محمد اور اپنی مشکل کے حل کی دعا کریں دوسری شب ہزار مرتبہ اللہم صلی علی امیر المومنین علیہ السلام کہیں اور دعا کریں اسی طرح تیسری شب ہزار مرتبہ اللہم صلی علی فاطمت الزہرہ اور دعا چوتھی شب ہزار مرتبہ اللہم صلی علی الحسن اور دعا پانچویں شب اللہ صلی الحسین چھٹی شب اللہم صلی علی علی ابن الحسین ساتویں شب اللہم صلی علی محمد ابن علی آٹھویں شب اللہم صلی علی جعفر ابن محمد نویں شب اللہم مہ صلی موسی ابن جعفر دسویں شب اللہم مل علی, علی ابن موسی گیارہویں شب اللہ صلی علی محمد ابن علی بارمی شب اللہم صلی علی علی ابن محمد تیرمی شب اللہم صلی علی حسن ابن علی چودمی شب اللہم صلی علی الحجت ابن الحسن اور پندرمی شب اللہم صلی علی العباس الشہید ہزار مرتبہ پڑھ کر دعا کریں اور دیکھیں کہ ان زبات مقدسہ پر بھیجا گیا درود کس طرح قبولیت کی منازل تہہ کرتے ہوئے آپ کے مرجائے اور کملائے ہوئے چہرے پر فتح کامیابی شفا اور سکون کا خوشگوار تبسم سجا دیتا ہے انشاءاللہ پھر ملیں گے